بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. نبی کریم صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں ایک شخص نے دعا مانگی اور آقا کریم نے اس کو دعا مانگتے ہوئے سنا. اس کے الفاظ یہ تھے کہ اللہم انی اسألوکا بانی اشہدو انک انت اللہ الذی لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی ان دعائیہ کلمات کو سننے کے بعد ارشاد فرمایا کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کے اس اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی ہے کہ جس کے ذریعے جب بھی مانگا جائے تو اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتا ہے, اور وہ اسم اعظم الاحد, ایک یا اکیلا. جو کوئی اس اسم اعظم یا احد کو 9 بار پڑھ کر کسی حاکم یا اپنے باس کے سامنے جائے گا تو انشاءاللہ عزت اور سرفرازی پائے گا. جس شخص کو سانپ نے یا کسی بھی موذی جانور نے ڈس لیا ہو تو وہ اس کے کاٹے پر 100 بار الواحد الاحد پڑھ کر دم کرے, انشاءاللہ سانپ کا یا موذی مرض کا کاٹا ہوا مریض تندرست ہو جائے گا. جو تنہائی میں یا احد کو 1000 بار پڑھے تو انشاءاللہ وہ فرشتہ صفت ہو جائے گا اور اس کے اخلاق اور کردار کے اندر درستگی آ جائے گی. جو شخص اس اسم اعظم کو کثرت سے پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ظالم کے ظلم سے نجات عطا فرماتا ہے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.